सूरत अलम नशरह की आयत नंबर 4 में अल्लाह पाक फरमाते हैं और रफ़अना लका ज़िक्रक, और हमने आप अलैहिस्सलाम की खातर आप अलैहिस्सलाम के तज़किरे को ऊंचा मुकाम अता कर दिया है। अब आयत मुबारका में लफ्ज़ रफ़अना जो इस्तेमाल किया गया है ये माजी का सीगा है, और ये सारे मामलात के आप अलैहिस्सलाम के ज़िक्र को बुलंद किया जाएगा इसका ताल्लुक़ तो हमें आने वाले वक्त से नज़र आता है, मगर अरबी ज़ुबान में जिस मुस्तक़बिल के मामले को माजी के साथ बयान किया जाए तो इसका मतलब होता है कि ये यकीनी मामला है कि ऐसा होकर रहेगा कि आप अलैहिस्सलाम का नाम क़यामत तक बुलंद होता रहेगा। मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि पहले तो हम अपनी आज़ी का इज़हार ये करते हैं कि इस आयत मुबारका को बेआइनी ही बयान करना किसी के बस की बात नहीं है कि अल्लाह ने किस किस तरीके से आप अलैहिस्सलाम के ज़िक्र को बुलंद फरमाया है। लेकिन बज़ाहिर जो बातें हमें कुरान और हदीस से समझ आती हैं कि नबी अलैहिस्सलाम की रूह मुबारक का सबसे पहले तख्लीक किया जाना, जबकि कुल कायनात और कुल मखलूक की तख्लीक का भी कोई तसव्वुर नहीं था, ये आप अलैहिस्सलाम की शान के इज़हार के लिए एक बड़ी खूबसूरत मिसाल है। फिर आप अलैहिस्सलाम का जिस्म मुबारक जो अल्लाह पाक ने बनाया है उसकी मिसाल नहीं मिलती है, आप अलैहिस्सलाम के हुस्न मुबारक की मिसाल नहीं मिलती है। इसकी सबसे बड़ी मिसाल तो ये है कि अल्लाह पाक ने अपने नाम के साथ आप अलैहिस्सलाम के नाम को जोड़ दिया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो इससे ज़्यादा बुलंद मिसाल तो है ही नहीं कि आप अलैहिस्सलाम के ज़िक्र को किस तरह से बुलंद किया गया। जितनी अल्लाह ताला की ज़ात बुलंद है, अल्लाह ताला का कलमा उतना ही बुलंद है, और अल्लाह ताला के कलमे में नबी अलैहिस्सलाम का तज़किरा है। क़यामत तक जो उम्मती नमाज़ पढ़ेगा, जहाँ मस्जिदों में अज़ान दी जाएगी, नबी अलैहिस्सलाम का नाम वहाँ पे लिया जाएगा। लिहाजा क़यामत तक आने वाला हर वो इंसान जो कुरान पढ़ता है, जो दुरूद पढ़ता है, जो इल्म हासिल करता है, जो ज़िक्र की मजलिस में बैठता है, जो भी सदका करता है, जो भी खैर का काम करता है, ये सब इल्म कहाँ से मिला है? नबी अलैहिस्सलाम की ज़ात आली से मिला है। इसी बात को सूरह ज़ुहा में जो बयान किया गया था, वला सौफ़ युतीका रब्बुका फ़तरज़ा वल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला, कि हर आने वाला वक्त जो है वो आप अलैहिस्सलाम के दर्जात में इजाफा ही करता जा रहा है। और हमने वहाँ पे भी इस बात को जाना था कि पूरी दुनिया में इस्लाम फैलता है, हर तरह का कबीला, हर तरह की नस्ल का इंसान जो है जब इस्लाम को कबूल करता है तो वो अपनी कैफियत, अपने मिजाज, अपने रसूमात, अपनी आदात के लिहाज से जो है वो दीन को एक्सेप्ट करता है। और फिर हर एक का मिजाज मुख्तलिफ है, उसका इल्म मुख्तलिफ है, उसकी जहानत मुख्तलिफ है, उसकी रूहानियत मुख्तलिफ है। तो गोया कि जो इंसान जिस तरह, जिस अंदाज में दुनिया के जिस कोने में भी जो कुछ भी कर रहा है वो सब कुछ किसका है? और रफ़अना लका ज़िक्रक है। यहाँ पे अहले इल्म बड़ा प्यारा नुक्ता ये भी बयान करते हैं कि जब हम एक आम उम्मती के फ़ज़ाइल को देखते हैं, मतलब सहाबा किराम के फ़ज़ाइल को जब देखते हैं, एक आम इंसान जो कि कुरान को हिफ्ज़ करता है, हाफ़िज़ कुरान की फ़जीलत को देखते हैं कि उसके हर हर्फ के बदले में जन्नत में उसके लिए एक दर्जा है। जब तक वो कुरान पढ़ता रहेगा उसको जन्नत के दर्जात मिलते रहेंगे। एक आलिम इंसान जो कि इल्म हासिल करता है तो उस एक इंसान की एक सिफारिश पे जो है कितने लोगों को जहन्नुम से आज़ाद कर दिया जाएगा, उसकी एक नेकी पे पूरे पूरे शहर जन्नत में जो है वो आबाद कर दिए जाएंगे। जब एक आम इंसान ज़िक्र करता है, सुबहान अल्लाह कहता है, तो ज़मीन और आसमान की खला जो है वो भर दिए जाते हैं उस ज़िक्र के नूर से। जब एक आम मजलिस जो इंसानों की लगती है उसमें 70,000 फरिश्तों की तो हाज़िरी होती है जो वहाँ पे आके उनका ज़िक्र सुनते हैं, और इस तरह के बेशुमार फ़ज़ाइल जो हम सुनते हैं तो इंसान की सोच वहाँ पे जाके रुक जाती है कि अगर एक आम इंसान को उसकी नेकी पे इतना नवाजा जाता है तो फिर नबी अलैहिस्सलाम को कितना नवाजा जाएगा, क्योंकि ये सारे अमाल तो हमें नबी अलैहिस्सलाम की निस्बत से मिल रहे हैं। फिर अल्लाह पाक फरमाते हैं फ़इन्ना मअल उसरि युस्रा इन्ना मअल उसरि युस्रा, कि बेशक मुश्किलात के साथ आसानी भी होती है और यकीनन मुश्किलात के साथ आसानी भी होती है। आयत मुबारका में एक लफ्ज़ उसर और एक लफ्ज़ युसर इस्तेमाल किया गया है। युसरा को तो गालिबन सूरह आला में भी बयान किया गया है, लेकिन हम उसर को देख लेते हैं। उसर का मतलब होता है जिस्म में किसी गहरी तकलीफ़ का होना, जिसे हम कहते हैं डीप इंटरनल किस्म की जो प्रॉब्लम्स होती हैं, मसलन पेट का दर्द होना, कब्ज़ का दर्द होना, उसको भी उसर अरबी ज़ुबान में कहा जाता है, कोई अंदरूनी तकलीफ़। और फिर फरमाते हैं कि ऐसी कम उम्र ऊँटनी जो हामला ना हो सकती हो या बच्चा ना पैदा कर सकती हो, तो उसके लिए भी अरबी ज़ुबान में उसर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। तो गोया कि तंगी का होना, किसी काम का बहुत मुश्किल होना और किसी अंदरूनी तकलीफ़ का होना जो है वो उसर कहलाता है। इसके बिलमुकाबिल जो युसर का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, इसका माना होता है किसी मामले का बहुत सहल हो जाना, आसान हो जाना, जिसे हम कहते हैं स्मूथली हो जाना। और युसर जो है वो नरमी को भी कहा जाता है और ख़ूबसूरती को भी कहा जाता है। तो किसी मामले का आसानी और ख़ूबसूरती के साथ हो जाना ये युसर कहलाता है। अब इसका एक माना जो बड़ा खूबसूरत बयान किया जाता है कि अगर आयत मुबारक ये होती कि मुश्किल के बाद आसानी आती है तो हमें बात समझ आती थी, मगर यहाँ पे मा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है कि मुश्किल के साथ आसानी आती है।
تو مفسر کرام یہ فرماتے ہیں کہ یہ بڑا خوبصورت انداز ہے اللہ پاک کا بات بیان کرنے کا کہ جب انسان کی زندگی میں مشکل آ رہی ہوتی ہے تو اس کے ساتھ ہی ایکچول میں آسانی بھی آ رہی ہوتی ہے۔ گویا کہ یہ اتنی بڑی تسلی ہے کہ مشکل میں ہی آسانی کا ہونا۔ اب ہم جو پچھلی صورت مبارکہ کرتے آئے ہیں لَتَرْكَبُنَّ طَبَقًا عَنْ طَبَقٍ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي كَبَدٍ، تو ہم نے یہ دیکھا تھا کہ زندگی تو ہے ہی ایک سٹرگل کا نام، ایک مشکل کا نام ہے، لیکن اللہ پاک یہ فرماتے ہیں کہ جس وقت مشکل ہے اسی کے اندر آسانی اس کے ساتھ ہی ہوتی ہے۔ تو گویا کہ اس میں ایک بڑی بشارت بھی ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی انداز میں انسان کے لیے اس معاملے کو آسان کر دیتے ہیں۔ یہ ہم نے ان آیت مبارکہ کی تفسیر میں بھی جانا تھا کہ ہم آسانی بس یہی سمجھتے ہیں کہ اب یہ مشکل ٹل جائے گی، ہو سکتا ہے وہ مشکل نہ ٹلے، حالات ویسے ہی رہیں، مگر اللہ تعالیٰ آپ کے اندر جو ظرف، جو صلاحیت، جو ہمت پیدا کر دیتے ہیں کہ آپ کے لیے وہ حالات آسان ہو جاتے ہیں، دراصل میں یہ بھی اللہ پاک کی طرف سے بہت بڑی یسر ہوتی ہے۔ تو گویا کسی بھی انداز میں ہو مگر اللہ تعالیٰ مشکل کے ساتھ ہی اس کی آسانی بھی ساتھ ہی اتار دیتے ہیں۔ اب انسان کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ جو بھی حالات میرے اوپر ہیں اسی کے اندر وہ کون سی آسانی ہے جو اللہ پاک نے اتاری ہے، اس کو انسان کو تلاش کرنا ہوتا ہے۔ اور پھر یہاں پہ اہل علم بڑی پیاری بات یہ فرماتے ہیں کہ یہ تو اللہ پاک نبی علیہ السلام کے ساتھ بھی مخاطب ہیں کہ نبی مشکل تو آپ کی زندگی میں بھی آئے گی مگر آپ کی زندگی کی مشکلات میں بھی ساتھ آسانیاں آئیں گی۔ تو جب یہ ٹف ٹائم اللہ پاک نبی علیہ السلام کی ذات عالی کو دے رہے ہیں کہ آپ نے بھی یہ وقت دیکھنا ہے، تو پھر عام انسان کو بھی یہ بات سمجھنی چاہیے کہ وہ نبی سے بڑا مقام تو نہیں رکھتا، لہٰذا اس کو بھی اپنی زندگی میں مشکلات کو دیکھنا ہوگا۔ مگر جیسی آسانی اللہ پاک اپنے نبی کے لیے کرتے ہیں تو نبی علیہ السلام کی امت کے لیے بھی کرتے ہیں، تو آسانی امت بھی دیکھے گی انشاءاللہ۔ اب یہاں پہ مفسر کرام یہ فرماتے ہیں کہ عسر کا ذکر کیا گیا ہے جس کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کا بہت مشکل ہو جانا۔ تو فرماتے ہیں کہ انسان کی زندگی میں ایسے حالات آتے ہیں کہ آپ رک جاتے ہیں، آپ سے کچھ نہیں ہو رہا ہوتا ہے، ماحول یا حالات جو ہوتے ہیں وہ آپ کو روک دیتے ہیں، آپ کو سٹک کر دیتے ہیں۔ تو اللہ پاک یہ فرماتے ہیں کہ ایسے حالات میں اللہ پاک آپ کا ان حالات سے نکلنا جو ہے وہ آسان کر دیں گے۔ اور مشکل حالات سے اللہ پاک آسانی سے کیسے نکال دیتے ہیں، اس کی بڑی پیاری مثال مفسرین کرام یہ بیان فرماتے ہیں کہ مکہ شریف آپ علیہ السلام کے لیے تنگ کر دیا گیا، آپ کے اپنے ہی رشتوں نے، اپنے ہی پیاروں نے آپ علیہ السلام کی زندگی جو ہے وہ مکہ شریف میں مشکل بنا دی ہے۔ اب ایک رات سارے دشمن پلان کر رہے ہیں کہ آج رات نبی علیہ السلام کو نعوذ باللہ قتل کرنا ہے، پورے گھر کا گھیراؤ ہو رہا ہے۔ اب جب اللہ پاک نکالنا چاہ رہے ہیں تو کیسے نکال رہے ہیں کہ ان کی آنکھوں کے سامنے نبی علیہ السلام اپنے ہاتھ مبارک میں مٹی لیتے ہیں، ان کی آنکھوں میں پھینکتے ہیں اور ان کے سامنے سے گزر جاتے ہیں مگر ان کو نظر بھی نہیں آتا۔ جب اللہ پاک نکالتے ہیں نا تو بس اتنی آسانی سے نکالتے ہیں کہ پتہ بھی نہیں چلتا۔ اسی بات کو مفسرین کرام یوں بھی بیان فرماتے ہیں کہ آیت مبارکہ میں غور کریں تو العسر کے اوپر آپ کو الف لام نظر آتا ہے، اور عربی کا قاعدہ یہ ہے کہ جب الف لام کے ساتھ ایک جملے کو ریپیٹ کیا جائے تو دونوں باتوں کا ایک ہی مطلب ہوتا ہے۔ تو گویا کہ 2 مرتبہ عسر آیا ہے تو اس کا مطلب ہے کوئی ایک عسر، کوئی ایک تنگی، لیکن جب یسر کا لفظ آیا ہے تو دونوں مرتبہ الف لام کے بغیر آیا ہے، اس کا مطلب ہے 2 ڈیفرنٹ باتیں، 2 مختلف باتیں۔ تو گویا کہ ایک تنگی کے ساتھ اللہ پاک 2 آسانیاں دے دیتے ہیں، مشکلات کم ہوتی ہیں، آسانیاں زیادہ ہوتی ہیں۔ اگر ہم اس کا عام مشاہدہ کریں تو عموماً الحمدللہ ہم ٹھیک رہتے ہیں، کبھی کبھار بیمار ہو جاتے ہیں، اکثر ہمیں اچھا ہی ملتا ہے، کبھی کبھار ہارٹ ٹائٹ ہو جاتا ہے، اکثر ہم نارمل رہتے ہیں، کبھی کبھار گھر میں جھگڑا پریشانی آ جاتا ہے۔ اب تک ہمیں جتنی بھی زندگی گزاری ہے اکثریت ہماری اچھی رہی ہے، بہتر رہی ہے، کبھی کبھی درمیان میں ٹف ٹائم یا مشکل حالات یا مشکل وقت جو ہیں وہ آ جاتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک اس کا معنی ہے کہ اکثر حالات اچھے ہی ہوتے ہیں، کبھی کبھار مشکل پریشانیاں جو ہیں انسان کو دیکھنی پڑتی ہیں۔ اگر اس آیت مبارکہ کو آپ گہرائی سے دیکھیں تو اب تک الحمدللہ ہم اپنے گھروں میں رہ رہے ہیں، اپنے رشتوں میں رہ رہے ہیں، کبھی بھوکے نہیں سوئے، کبھی بغیر لباس کے نہیں سوئے، اللہ پاک ہماری زندگی کا نظام چلا ہی رہے ہیں، تو ہم نے اکثر تو آسانیاں ہی دیکھی ہیں، کبھی کبھی ہمیں مشکلات دیکھنی پڑتی ہیں۔ اور بعض مفسرین کرام یہ فرماتے ہیں کہ ایک مشکل کے ساتھ 2 آسانیاں آتی ہیں، اس کا ایک معنی یہ بیان کیا گیا ہے کہ ایک اللہ پاک دنیا کی آسانی کر دیتے ہیں، ایک اللہ پاک آخرت کی آسانی کر دیتے ہیں۔ لہٰذا ہماری دنیا کا کوئی دکھ، کوئی پریشانی، کوئی غم جو بھی اللہ نہ کرے ہماری زندگی میں آتا ہے تو وہ ایک دنیا کی آسانی لے کر آ رہا ہوتا ہے اور ایک آخرت کی آسانی لے کر آ رہا ہوتا ہے۔ یہاں پر ضمناً مجھے ایک اہل علم کا قول یاد آ گیا، انہوں نے بڑی پیاری بات فرمائی کہ جو دنیا میں مشکلات میں رہتے ہیں نا، پریشانیوں میں رہتے ہیں نا، ان کے لیے اللہ تعالیٰ موت، قبر اور آخرت کے جو مشکل وقت ہوتے ہیں نا
ان کے لیے ان کو فیس کرنا بڑا آسان ہو جاتا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ جس بندے نے جتنی اچھی ٹریننگ لی ہوتی ہے نا، تو اگر عام زندگی میں وہ کوئی مشکل دیکھتا ہے نا، تو وہ اپنی ٹریننگ سے اس کو بڑا اچھا ڈیل کر لیتا ہے۔ یہ جو دنیا کے حالات ہوتے ہیں نا، یہ ہماری آخرت کی ٹریننگ ہو رہی ہوتی ہے۔ تو جو دنیا میں جتنا ٹف ٹائم گزارتے ہیں نا، تو اللہ پاک ان کو آخرت کے ٹف ٹائم آسان کر دیتے ہیں۔ بڑا خوبصورت معنی ہے۔ اللہ پاک ہمیں اس دین کی فراست نصیب کرے۔ لہٰذا کوئی انسان کتنی ہی مشکل میں کیوں نہ ہو، وہ یہ سوچا کرے کہ اس کے بعد 2 آسانیاں میری منتظر ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ ہم سب کو آسانیوں والی زندگی نصیب کرے اور ہمیں دوسروں کے لیے بھی آسانیاں پیدا کرنے والا بنائے۔ آمین یا رب العالمین۔